الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون صدق الله العظيم بالعالمين والعاقبة للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے اپنے رب کا شکر کہ اس نے مجھے اور آپ کو باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی اور پھر نماز کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید کو ایک ایک لفظ کو دیکھنے سننے سمجھنے غور و فکر کرنے اور ایک دوسرے کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائی قرآن مجید کے سامنے بیٹھنے سے شیطان اتنا زیادہ پریشان ہوتا ہے کہ وہ ہر طرح سے وار لگاتا ہے حملہ کرتا ہے کہ کس طریقے سے اس بندے مومن کو میں قرآن سے دور کر دوں کہیں قرآن اگر اس کے دل میں اتر گیا تو پھر اس کے اوپر قابو پانا میرے لیے کیا ہو جائے گا مشکل ہو جائے گا سب نے میری اور آپ کی اتنی مدد کی ہے کہ ہمیں بٹھا دیا ہے تو آج آپ 15 منٹ کے لیے اپنے گھر کو بھول جائیں اپنے دیگر معاملات کو بھول جائیں ساری فکر سوچ کیا کریں یا مرکوز کر دیں میں کو دیکھیں گے سورہ یاسین کو ہم پڑھ رہے ہیں اور ہم سورہ یاسین کی 70 آیات تک پہنچ گئے تھے آج ہم کیا پڑھیں گے 71 سے لے کر کے 76 اب ٹائم نوٹ کر لیں کہ ہم پہلے ایک ایک لفظ کا ترجمہ اولم اولم کے معنی ہے کیا اور نہیں غور کیا ہے واو الف کے معنی انہوں نے کیا ان انسانوں نے اب تک یہ غور بھی نہیں کیا ہے کہ وہ مجھے پہچان سکے انا کی بے شک ہم نے
خلقنا پیدا کیا پھر نہ آ گیا ہم نے جب یہ دو ہم نے آ جاتا ہے تو کہتا ہے ہم ہی نے تو پیدا کیا ہے لہم ان کے لیے اب یہ ہم کتنی بار آ رہا ہے ایک دو تین اور پھر آ گیا چار پانچ چھ اچھا تاغلون میں بھی ہے اچھا تقریباً آٹھ مرتبہ یہ ہم آیا ہے تو یہ ہم دیکھ رہے ہیں یہ عربی میں یہ ہے اور یہ بعض اوقات ہم بھی آتا ہے یہ ہم بھی آتا ہے اور ہم بھی آتا ہے انگریزی میں یہ سنگولر جو ہے یہ ہم ہے کیا ہوگا ہم لیکن یہاں پہ سنگولر ہے اور یہاں کیا ہے پلورل ہے بس اتنا ہی فرق یعنی اگر انگریزوں نے یہ ہم لیا ہے تو کہاں سے لیا ہے قرآن کے عربی سے لیا ہے ٹھیک ہے جی اب ہم دیکھیں گے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ہی نے ان لوگوں کے لیے پیدا جو کچھ کیا ہے اس پہ انہوں نے آج تک غور نہیں کیا ہے مما ان چیزوں میں سے من کے معنی سے اور میم کا چیز ان چیزوں میں سے عاملت بنائی ہے یہ لفظ تھا عاملت عاملہ کے معنی اس مرد نے بنایا یہاں تا آ گیا یہ مؤنث ہے عاملت اس نے بنائی اچھا چونکہ اللہ تو مذکر ہے لیکن یہ جو ہاتھ ہیں یہ مذکر نہیں ہے عربی زبان میں ہاتھ جو ہے کیا ہے مؤنث ہے اس لیے تا لگایا ہے کہ کس نے بنائی اے دینا ہمارے ہاتھوں نے انعامہ کیا مویشی ایک تو یہ انعام بھی مذکر نہیں ہے مؤنث ہے ہاتھ بھی مؤنث ہے اس لیے یہ تا لگا دیا ورنہ یہ لفظ کیا ہوتا عملہ من عملہ صالحہ لیکن اب ہم پڑھیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آج تک ان لوگوں نے میری کئی تخلیقوں میں ایک تخلیق یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاتھوں نے انہی کے لیے مویشی جانور بھی بنائے ہیں اب جانوروں کی کتنی قسمیں ہیں اس پہ غور کرتے جائیں گے تو آپ بھول جائیں گے کہ بھائی کیا کہاں تک پہنچ گئے آگے فرمایا فہم لہا فہم پس ہم یہ لوگ لہا ان مویشیوں کے ان کے کیا بن گئے مالک بن گئے بنائے ہم نے مالک ہی بن گئے اللہ اکبر کیا اس آیت پہ کئی غور کیا ہے ہم نے آگے رب فرماتے ہیں وَزَلَّلْنَاهَا اور ذلیل کر دیا مسخر کر دیا نہ ہم نے ہا ان کو لہم ان کے لیے ذللہ کے مسخر کر دینا تابع کر دیا جو لفظ آپ کہیں فرما بردار بنا دیا ان جانوروں کو ہم نے ان کے لیے کتنے بڑے بڑے جانور ہیں ہاتھی اور بہت سارے گھوڑا اور بھی بہت سارے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے سامنے کیا کر دیا بلکہ بعض اوقات تو یہ کہہ رہے جب ان کو قربانی کے لائے جاتے تو خود بھی وہ کیا کرتے ہیں لیٹ جاتے ہیں اور چھری دیکھتے بھی لیٹ جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کمال دیکھے کہ اتنے بڑے جانوروں کو ہمارے لیے کیا کر دیا ہے مسخر کر دیا ہے اور کہا فمنہا فا کے معنی پس من معنی سے ہا ان میں سے باس پر تم کیا کرتے ہو رکوب رکاب سوار ہوتے ہو ہم ان پر ومنہا اور بعض میں سے ان کو کیا کرتے ہو یا کلون یہ کھاتے ہیں
یعنی بعض جانوروں سے کیا کرتے ہو؟ کہاں کہاں تک؟ اب ناران کا آغان تک روڈ نہیں ہو تو آپ کس پہ جاتے ہیں؟ خچروں پہ جاتے ہیں، اور کتنے اوپر مشکل جگہوں پہ جا کر کے یہ چڑھتے ہیں اپنے وزن کے ساتھ، بوجھ کے ساتھ. اور جو اونٹ ہے وہ تو پانی بھی نہ ملے، کھانا بھی کچھ نہ ملے، تو کئی کئی دنوں تک پہاڑوں پہ صحراؤں میں جا کر کے آپ کا سامان کیا کرتا ہے؟ آپ کے کہنے پہ وہ بیٹھ جاتا ہے بیچارہ، آپ کے کہنے پہ اٹھ جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ کیا تم نے غور نہیں کیا ہے؟ وَلَهُمْ فِيهَا، اور ان میں، اور ان کے لیے، فیہا ان مویشیوں میں منافع، کیا ہے منافع؟ ہو بہت سے دوسرے فائدے بھی ہیں. اچھا، اس کے علاوہ کیا فائدے ہو سکتے ہیں آپ کے خیال میں؟ جانوروں میں کیا کیا فائدے ہیں؟ جانور کے سینگ سے لے کر کے پیر تک ہر ایک عضو میں آپ کے لیے فائدہ ہے. اس کے پیشاب میں فائدہ ہے کہ آپ مویشی اپنی کھیتوں میں دیں گے تو آپ کی کیا ہو، یہ کھیتیاں لے لے آؤ اٹھے. اس کے گوبر میں، اس سے آپ گیس حاصل کر سکتے ہیں، آپ اس کی ہڈیوں سے کیا کچھ نہیں حاصل کر سکتے ہیں. یعنی اس کے ہر چیز میں، کھال میں، اس کے بال میں، سب چیزوں میں آپ کے لیے کیا ہے، فوائد ہیں. وہ مشارب، اور اس میں پینے کی بہت ساری چیزیں ہیں، اور مشروب بھی ہے. کیا کیا مشروب ہے دودھ کے علاوہ؟ کیا یخنی نہیں پیتے آپ؟ وہ بھی تو ہے. اس کے بہت ساری چیزیں. افلا یشکرون، کیا فا کے معنی پھر بھی، لا کے معنی نہیں، یشکرون یہ شکر ادا کرتے ہیں یا کریں گے؟ یعنی ساری چیزیں، پیتے بھی ہیں، سارا منافع حاصل کرتے ہیں، بیچتے بھی ہو، پیسے بھی کماتے ہو، لیکن کہیں تم نے میرا شکر ادا نہیں کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں کیا کہنا چاہتا ہے کہ ان سے فائدہ اٹھاؤ، ان کا دودھ بھی پی لیا کرو، لیکن دودھ پینے سے پہلے، منہ تک لانے سے پہلے کیا کرو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا کرو، اور جب آپ پی لیں تو پھر اس کے بعد کیا کرو؟ الحمدللہ یہ کہا کرو بس، اور زیادہ آپ نے کچھ نہیں کرنا ہے. اب اگر تم یہ نہیں کرتے ہو تو میں تو دیکھ رہا ہوں تم نے کیا کر دیا، واتخذوا، اور بنا لیے، واولف، انہوں نے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، آلہتن، معبودان، معبود، یہ الہن کی جمع کیا ہے؟ الہن، الہن ایک معبود، اس کی جمع کیا ہے؟ آلہتن، یہ جمع ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، زبان کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ یہ آسان لفظ ہے، لسان، لسان عربی، لسان کہتے ہیں زبان کو. اچھا یہ بتاؤ، لسان کی جمع کیا ہوگی عربی میں؟ اردو میں ذرا بتاؤ. زبان ہے، ہاں لسان ہے، لسان کی، لسان کی نہیں، لسان، لسان کی. آپ زیادہ زیادہ کہیں لسانیات کہیں گے نا، نہیں، لسان کی جمع کیا ہے؟ السنا. کیا؟ السنا. تو یہ لسان کی جمع کیا ہے؟ الہن کی جمع کیا ہے؟ اور لسان السنا. بس یہ یاد رکھیں کہ عربی زبان میں السنا ہے. انہوں نے بہت سارے مجھے چھوڑ کر کے کیا کر دیے؟ کیا ان معبودوں کے بارے میں جنہوں نے ان معبود بنائے ہیں، کیا انہوں نے کوئی جانور پیدا کیا ہے؟ کیا کوئی ایک مکھی پیدا کی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے سورۃ حج میں فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس،
اے دنیا بھر کے لوگوں، ضربا مثلن، ایک عام سی مثال بیان کی جاتی ہے، فاستمعوا لہ، اس مثال کو کان لگا کر کے سن لو، ان الذین تدعون من دون اللہ، جو لوگ اللہ کے سوا دوسروں کو مدد کے لیے پکارتے ہیں، لن یخلق الذباب، وہ ایک مکھی بھی پیدا، کیا مکھی فرشتوں نے پیدا کیے؟ کسی پیغمبر نہیں ہے، کس نے پیدا کیے؟ اللہ نے. اللہ کہہ رہے ولو اجتمعوا، تم ساری مخلوق جمع بھی ہو جاؤ، تم ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے ہو. مکھی پیدا کرنا تو بہت دور کی بات ہے. وَإِن يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، اگر وہ مکھی تمہاری پلیٹ سے کوئی چیز اٹھا کر لے جائے، لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، تو تم وہ مکھی کے منہ سے وہ چیز چھڑانے پر قادر نہیں ہو. ضعف طالب، مانگنے والا بھی کمزور، والمطلوب، اور جس سے تم مدد مانگتے وہ بھی اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ ما قدر اللہ حق کا قدر ہی، لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں پہچانی ہے جس طرح قدر کرنے کا حق ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں واتخذوا من دونہ آلہا، پیدا میں نے کیے، سب کچھ میں تمہیں دے رہا ہوں، اور اگر یہ 5 سیکنڈ کے لیے یہ اب آکسیجن کو بند کر دوں تو کیا ہو جائے گا؟ 5 سیکنڈ کے لیے تو ساری تمہاری بڑی بڑی بلڈنگیں کیا ہو جائیں گی؟ زمین بوس ہو جائیں گی. دنیا میں کچھ نہیں رہے گا، صرف 5 سیکنڈ کے لیے اپنے آکسیجن کو روک دے. ہمارے ہاں کیا ہے، ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے جا کر کے اس کو معبود بنائیں، کہتے ہیں لعلہم، تاکہ یہ معبود کیا کرے؟ ینصرون، مدد کی جا سکے. ان کی ہر جگہ سنتا ہے، اس کو ملتان جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو. آپ کے گھر میں بھی اللہ موجود ہے کہ نہیں ہے؟ جس جگہ چاہیں، اور ان کا دروازہ 24 گھنٹے، باقی لوگ جو ہے سو جاتے ہیں. وقت کا پیغمبر بھی سوتا ہے یا نہیں سوتا ہے؟ ولی سوتا ہے نہیں سوتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نہیں سوتا ہے، اس کا دروازہ ہر وقت کھلا رہتا ہے، ہر ایک کے لیے، گناہگار کے لیے بھی کھلا ہے، ایک بڑے زاہد اور عابد کے لیے بھی کھلا رکھتا ہے. اور کہتا ہے کہ کسی وقت آ جائے، بس یہ آنسو گرا دیں اور مجھے رحم آ جائے، جوش میں آ جائے، میں اس کے سارے گناہ صرف معاف نہ کروں بلکہ ان کے ماضی کے سارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دوں. یہ وہ رب ہے، تم کس سے مدد مانگتے ہو؟ آگے فرماتا ہے لا یستطیعون، یاد رکھو نہیں یہ طاقت رکھتے ہیں. یہ لفظ اردو میں بھی استعمال کیا، استطاعت رکھتے ہیں، نصرہم، ان کی مدد کرنے کی، وہم لہم، اور یہ سب مشرک، لہم ان کے لیے، جندن، جند کے معنی جھنڈ کو کہتے ہیں، جھنڈ عربی میں جند ہے، انگریزی اردو میں جھنڈ، جھنڈ کے معنی لشکری، لشکر، محضرون، حاضر کیے گئے، حاضر باش. یہ مشرق جو ہے ان کے لیے کیا بن گئے ہیں؟ ہر وقت حاضر باش رہتے ہیں کہ جا کر ان کے اوپر جا کر کے ہم کچھ کر دیں اور یہ ہماری مدد کر سکے. اللہ نے فرمایا میرے علاوہ تمہاری مدد کوئی، یہ جو اولیاء کرام بنے انہوں نے ریاستیں کی، محنتیں کی ہیں، انہوں نے قرآن کے ساتھ وقت لگایا ہے، تب جا کر وہ کیا بنے؟ جب وہ ولی قرآن کے ذریعے سے بنے تو آپ کیوں نہیں وہ قرآن کا ذریعہ استعمال نہیں کرتے ہو؟ ولیوں نے تو کیا کر دیا؟ قرآن کے ساتھ وقت گزارا، قرآن کو لوگوں تک پہنچایا، قرآن کے نور سے اپنے دلوں کو منور کیا اور لوگوں کے دلوں کو قرآن سے منور کیا، لوگوں کو جوڑا ہے اولیاء کرام نے. اب ان اولیاء کرام کے راستے پہ ہمیں چلنا چاہیے یا نہیں چاہیے؟ ہاں، اولیاء کرام کا جو کام انہوں نے کیا ہے وہ کام ہمیں کرنا چاہیے. میں نے ایک جگہ پڑھا تھا یا سنا تھا کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، ولی ہیں بہت بڑے، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ہر
مہینے کی گیارہویں تاریخ کو کیا کرتے تھے؟ لوگوں کو جمع کرتے تھے، ان کو کھانا کھلاتے تھے. کھانا کیوں کھلاتے تھے؟ اس لیے کہ وہ جب محنت کرتے تھے پورا مہینہ، جتنے لوگ نئے مسلمان ہو جاتے، نئے لوگ مسلمان ہو جاتے تو ان پرانے مسلمانوں کے ساتھ ان نئے مسلمانوں کو لا کر کے ایک نشست میں بٹھاتے، اور انہیں تاریخ مقرر کی تھی کہ گیارہویں تاریخ کو ہم سب جمع ہوں گے اور ہم مل کر کے کھانا کھائیں گے، تاہم ایک دوسرے کے ساتھ متعارف ہو جائیں. تو ہمیں وہ کام کرنا چاہیے نا جی، گیارہویں کریں لیکن لوگوں کو قریب کریں، لوگوں کو کیا کریں دین کی خاطر. اب اگر یہ ہماری کلاس ہوتی ہے اور پھر گیارہویں تاریخ کو شیخ صاحب کو جوش آ جائے رحم اور کہے کہ یار گیارہویں تاریخ کو میں آپ سب کو کھانا کھلاؤں گا، تو یہ بہت اچھی بات نہیں ہے کیا؟ نصر ہوں. اللہ کہتا ہے کہ میرے علاوہ کسی میں طاقت ہی نہیں ہے کہ آپ کی مدد کر سکے، بلکہ یہ مشرک کیا ہے، ان کے لیے ہر وقت حاضر باش لگے رہتے ہیں، ان کے ساتھ لگے رہتے ہیں کہ یار ہماری کوئی مدد ہو جائے. ان کی مدد نہیں ہو سکتی، مدد تو میں کرنے والا ہوں. آگے فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا یہ پیغام جب آپ لوگوں کو دے رہے ہیں اور جب ان کے عقیدے پر آپ ضرب لگائیں گے اور آپ انہیں کہیں گے کہ اس عقیدے پر جم جاؤ. آج کل تو ہم یہی کہتے ہیں نا، اپنا عقیدہ مت چھوڑو اور کسی اور کا عقیدہ مت چھیڑو. پھر میرا عقیدہ علیحدہ ہے، شیخ صاحب کا عقیدہ علیحدہ ہے، فاروقی صاحب کا عقیدہ علیحدہ ہے، اور ہم بڑے مسلمان آ گئے، ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ اور ہمیں کہا جاتا ہے کسی کا عقیدہ مت چھیڑو اور اپنا عقیدہ مت چھوڑو. لیکن ہمارے عقیدے ہونے چاہیے، عقیدے نہیں ہونے چاہیے، عقیدہ صرف ایک ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ ان کے عقیدے پر ضرب لگا رہے ہیں، ان کو بڑی تکلیف ملتی ہے، یہ پھر طرح طرح کی باتیں کریں گے، یہ کہیں گے یہ شاعر ہے، یہ مجنو ہو گیا، یہ دیوانہ ہو گیا، یہ ان کو کیا ہو گیا، یہ نیا دین کہاں سے لے کے آیا، تو آپ کے بارے میں طرح طرح کی بات کریں گے. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فلا یحزن کا، پس نہ غمگین کر دے، کا آپ کو، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں آپ کو غمگین نہ کر دے، رنجیدہ نہ بنا دے. اللہ کو کتنا طرز آ رہا ہے اپنے نبی کے اوپر، کتنی محبت ہے اپنے نبی کے ساتھ. قولہم، ان کی باتیں، ان کی یہ باتیں کہیں آپ کو غمگین نہ کر دیں. انا نعلم، بے شک ہم ہی جانتے ہیں، ما یسرون، جو یہ چھپاتے ہیں، وما یولنون، اور جو یہ ظاہر کرتے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں آپ کی ان کی بیہودہ باتیں جو آپ کو تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں، آپ پریشان ہو جاتے ہیں ان کی باتوں پہ، کہیں آپ کو یہ پریشان نہ کر دیں. میں آپ کے ساتھ مددگار ہوں، میں ان کے دل کے اندر کی باتوں کو بھی جانتا ہوں اور ان کی ظاہری باتوں کو، میرے علاوہ اور کون جانتا ہے، میں ہی جانتا ہوں. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں اس پیغام کے پہنچانے میں اگر کوئی رکاوٹ آتی ہے، کوئی پریشانی آپ کو آتی ہے، تو آپ کو پریشانی غمگین یا پریشانی تکلیف میں نہ ڈال لیں. اس میں مسلسل محنت جد جہد کرتے رہا کریں گے، میں ہی اوپر سے رحمت کے اور برکت کے دروازے کھولوں گا اور راستے کھولوں گا. اور میرا یہ ایک زبردست اعلان ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہمارے راستے میں لوگ نکل جاتے ہیں، ہم ان کے لیے اپنے راستے کیا کر دیتے ہیں، کشادہ کر دیتے ہیں. اب یہ ہماری ضرورت ہے کہ ہم اس راستے میں کب قدم رکھیں گے اور کب کام کریں گے. آج کا ہمارا سبق یہی رہا، اور میں نے آپ سے ٹائم لیا تھا تقریباً کتنا، یہ دل اور دماغ تو گلے بھائی صاحب نے کھول دیا ہے. میں آپ کو صرف ایک ورڈ دے رہا ہوں پہلے، اور یہ ہے پرے، کیونکہ نماز تو ادا کر لی ہے نا،
اور نماز کے مقاصد بھی ہیں کچھ کہ وہ برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے. اب آپ دیکھیے برائی اور بے حیائی جو ہے یہ اتنے بڑے بحران بن گئے ہیں, اتنے بڑے بحران بن گئے ہیں کہ یہ 24/7 کے اوپر حاوی ہو گئے ہیں آپ کے. ایسے ہی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, اگر یہ میں پی مٹا دوں تو یہ رے بن جائے گا. ایسے ہی اب رے ہے کیا چیز؟ رے ہے ریئل اینڈ ایبسلوٹ یارڈ اسٹک. رے ریئل ایبسلوٹ یارڈ اسٹک جس کو قرآن کہہ رہا ہے پائٹی, تقوی, پرہیزگاری. ایسے ہی آخری خطبے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد تھا کہ کسی کالے کو گورے کے اوپر, کسی اجمی کو عربی کے اوپر کوئی فوقیت نہیں ہے. اگر فوقیت حاصل ہے تو تقوی کی بنیاد کے اوپر ہے. تو یہ ریئل اینڈ ایبسلوٹ یارڈ اسٹک ہے. جب ہم پی لگا دیتے ہیں تو یہ پرے بن جاتا ہے جو نماز ہے, اور نماز برائیوں سے روکتی ہے. تو یہاں صرف اتنی سی بات کر رہا ہوں کہ پلیز پریکٹس ریئل اینڈ ایبسلوٹ یارڈ اسٹک, اینڈ پلیز ریجیکٹ آل ادر یارڈ اسٹکس. اور اس کے ساتھ اگر آپ ER لگا دیں تو یہ پریئرز میں کنورٹ ہو جائے گا. اور اس کا مقصد کیا آئے گا؟ یہ ایول ریزسٹنگ سافٹ ویئر ہے. ایول ریزسٹنگ سافٹ ویئر. دنیا میں جتنے بھی بحران ہیں آئی کین گارنٹی کہ یہ جو سافٹ ویئر ہے پریکٹس ریئل اینڈ ایبسلوٹ یارڈ اسٹک دیٹ بیکمز ایول ریزسٹنگ سافٹ ویئر. ٹھیک, اب آ جائیے. اگر آپ کو یاد ہو میں نے اگست اور ستمبر کے بارے میں کچھ کہا تھا, آج نومبر اسٹارٹ ہو گیا. یہ ہے نون, یہ ہے واؤ, یہ ہے میم, یہ ہے بے اور یہ ہے رے. اور اگر آپ کو یاد ہے میں نے آپ سے کہا تھا کہ چاہے ستمبر آئے, دسمبر آئے, نومبر آئے, BR کا مطلب ہوتا ہے برائی کو روکو, وہی ایول ریزسٹنٹ. تو نومبر آپ کو پیغام دے رہا ہے, 30 دن تک تو رہے گا یہ, ناگزیر واحد مقصد برائی کو روکو. تھینک یو ویری مچ.